اس رمضان میں جو بول میں آپ کے ساتھ ٹرانسمیشن ہو رہی ہے, میرا یہ آج آخری شرکت ہے, تو یہ اختتام جو ہے وہ نعت رسول مقبول. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. میں آپ لوگ سب سبحان اللہ مل کر کہیں جی. اے رسول امین خاتم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. اے رسول امین خاتم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. ہے عقیدہ یہ اپنا بسد کو یقین, اے عقیدہ یہ اپنا بسد کو یقین, عقیدہ یہ اپنا بسد کو یقین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجا تجھے. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے. اے ازل کے حسین, اے ابد کے حسین, اے ازل کے حسین, اے ابد کے حسین. تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. بزم کونین پہلے سجائی گئی, پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی. میں اسی مضمون کو ہمارے بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی نے نظم کیا تھا, میں وہ بھی دو تین شعر پڑھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنا. مولانا محمد قاسم نانوتوی کے بانی تھے جو نے کہا, سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, پھر اسی نقش سے لے کے تابانیاں بزم کونوں مکان کو سجایا گیا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, پھر اسی نقش سے لے کے روشنی, پھر اسی نقش سے لے کے روشنی, بزم کونوں مکان کو سجایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, بزم اعلیٰ کے کونوں میں مقصود بھی. محمد بھی احمد بھی محمود بھی, حسن مطلق کے شاہد ہو بھی مشہود بھی. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی. علم و حکمت کی منزل بھی مقصود بھی, ظاہرا امیوں میں اٹھایا. محمد بھی احمد بھی محمود بھی, اس نے مطلق کا شاہد, اس نے مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی. علم و حکمت کی منزل بھی مقصود بھی, ظاہرا امیوں میں اٹھایا گیا. اور کیا مقتا کیا تھا, روز محشر کا کیوں ڈر ہو قاسم مجھے, میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ. یہ مقتا روز محشر کا, روز محشر کا ڈر کیوں ہو قاسم مجھے, میرا
میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کے قدموں میں جنت بسائی گئی جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا اب میں اب اصل نعت پیا بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی اے ازل سید الاولی سید الاخری بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی سید الاولی سید الاخری تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں یہ توجہ طلب شعر کہکشاں ذو تیرے سرمدی تاج کی یہ جو کہکشاں ہے یہ کیا ہے کہکشاں ذو تیرے سروری تاج کی زلف تاباں حسین رات معراج کی کہکشاں ذو تیرے سروری تاج کی زلف تاباں حسین رات معراج کی اور لیلۃ القدر تیری منور جبیں لیلۃ القدر دوبارہ اس کی لیلۃ آپ غور سے کہکشاں کہکشاں ذو تیرے سروری تاج کی زلف تاباں حسین رات معراج کی اور لیلۃ القدر تیری منور جبیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں تیرے انداز میں وسعتیں فرش کی تیری پرواز میں رفعتیں عرش کی تیرے انداز میں وسعتیں فرش کی تیری پرواز میں رفعتیں عرش کی تیرے انفاس میں خلد کی یاسمین تیرے انفاس میں خلد کی یاسمین تیرے انفاس آپ کے جو سانس ہیں ان میں گویا جنت کی یاسمین تیرے انفاس میں خلد کی یاسمین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں بہت توجہ طلب شعر سدرۃ المنتہی راہ گزر میں تیری کعبہ قوسین گردے سفر میں تیری سدرۃ المنتہی راہ گزر میں تیری کعبہ قوسین گردے سفر میں تیری تو ہے حق کے کریم حق ہے تیرے کریم تجھ سا کوئی نہیں دو کمانوں کا کعبہ قوسین ہے نہیں کعبہ قوسین یا محمد تیرا سکہ رواں کل جہاں پر ہوا اس زمین میں ہوا آسمان میں ہوا تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا اس زمین میں ہوا آسمان میں ہوا کیا عرب کیا عجم سب ہیں زیر نبی کیا عرب کیا عجم سب ہیں زیر نبی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اور چار یاروں کی شانے جلی ہے بھلی ہیں یہ صدیق و فاروق و عثمان علی چار یاروں کی شانے جلی ہے بھلی ہیں یہ صدیق و فاروق و عثمان علی شاہد عدل ہیں یہ تیرے جانشین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں یعنی یہ چاروں شہادت دے رہے ہیں کہ تجھ سا کوئی نہیں شاہد ہیں یہ تیرے جانشین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں مصطفیٰ مجتبیٰ تیری مدح و ثنا میرے بس میں نہیں دسترس میں نہیں مصطفیٰ
मुस्तफा मुज्तबा तेरी मदहोश से गालिब ने कहा था ना कि गालिब सनाए खाजा भाई यजदान गुजाशते कि हां जात पाक मर्तबा दान मोहम्मद मुस्तफा मुज्तबा तेरी मदहो सना मेरे बस में नहीं दस्तरस में नहीं दिल को हिम्मत नहीं लब को यारा नहीं दिल को हिम्मत नहीं लब को यारा नहीं तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं कोई बतलाए कैसे सरापा लिखूं कोई बतलाए कैसे सरापा लिखूं कोई है वो कि मैं जिसको तुझसा कहूं तौबा तौबा नहीं तौबा तौबा नहीं कोई तुझसा नहीं तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं वो बहुत अच्छा जुमला है वो किसी यूनिवर्सिटी की और किसी कॉलेज की पढ़ी हुई खातून नहीं थी उसके बेटे ने पूछा कि अम्मा जान हमने नहीं देखा ज़ियारत नहीं हो सकी और अगर देखा तो हम बहुत छोटे थे ज़रा पैगम्बर तो आलम इमामुल अंबिया अलैहि तहियतु वस्सलाम को आपने बार बार देखा ज़रा उनका सरापा तो बयान करें उस खातून ने क्या कहा कहा बेटा लौ रअयतहु रअयत अश-शम्स तालिअतन अगर तू पैगंबर दो आलम के चेहरे को देखता तो तुझे यूं लगता कि जैसे एक सूरज तुलू हो रहा है कोई बतलाए कैसे सरापा लिखूं कोई है वो कि मैं जिसको तुझसा कहूं जैसे अल्लाह अपनी जात व सिफात में लैसा कमिथली शैउन है इसी तरह पैगंबर दो आलम भी अल्लाह की मखलूक में जात व सिफात में लैसा कमिथली शैउन तो कोई बतलाए कैसे सरापा लिखूं कोई है वो कि मैं जिसको तुझसा कहूं तौबा तौबा नहीं कोई तुझसा नहीं तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं ऐ सरापा नफीस अनफुसे इनसो जान डॉक्टर साहब ऐ सरापा नफीस अनफुसे इनसो जान सरवरे दिलबरा दिलबरे आशिकान सुभान ऐ सरापा नफीस अनफुसे इनसो जान सरवरे दिलबरा दिलबरे आशिकान ढूंढती है तुझे मेरी जाने हजी तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं ऐ रसूले अमी खातमुल मुरसली खातिम नहीं खातम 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 ऐ रसूले अमी खातमुल मुरसली तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन तुझसा कोई नहीं तुझसा कोई नहीं।